ڈراؤنے خواب آنا ہمیشہ کے لیے بند۔ اگر آپ کو یا آپ کے بچوں کو ڈراؤنے خواب آتے ہیں اور راتوں کی نیند اڑ جاتی ہے تو پریشان ہونے کی بالکل ضرورت نہیں۔ دعائے نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے ڈراؤنے خواب آنا ہمیشہ کے لیے بند ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اعوذ بکلمات اللہ التامتی من غضبہ وعقابہ وشر عبادہ ومن ہمزات الشیاطین وان یحضرون۔ اے اللہ، میں تیرے غصے، عذاب اور تیرے بندوں کے شر سے تیرے کامل کلمات کی پناہ میں آتا ہوں، اور میں شیطانی وسوسوں اور پریشان کن شیطانی خوابوں سے تیری پناہ میں آتا ہوں۔